الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. صدق الله مولانا العلي العظيم. محترم بھائیو اور بزرگو، آپ کی اس بستی میں پہلی مرتبہ حاضری کا موقع ملا ہے، اور یہاں داخل ہوتے ہی ہر جانب پرانے مکانات نظر آئے جو ویران اور غیر آباد ہو چکے ہیں. اور یہ پتہ چلا کہ اس بستی کا ربط برما کی راجدھانی رنگون سے رہا ہے. یہاں کے لوگ وہاں بڑے سرمایہ دار کاروباری تھے، اور اس زمانے میں ان کی آمد و رفت بھی یہاں رہتی ہوگی. جو پرانے مکان اس وقت ویران نظر آ رہے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج سے 100 سال پہلے یہ اپنے دور کے سب سے بہترین مکان سمجھے جاتے ہوں جو آج ویران ہو چکے ہیں. اس دور میں تعمیر کی ایسی ترقی نہیں تھی جیسی آج ہو چکی ہے، اور اس زمانے میں رنگون کو وہ حیثیت حاصل تھی جو آج یورپ کو حاصل ہے. وہاں لوگ مخیر بھی تھے، دینی تحریکات میں تعاون بھی کیا کرتے تھے، تو لوگ سفر کر کے رنگون جاتے تھے، اپنے اداروں کے تعاون کے لیے یہ سلسلہ چلتا تھا. ہمارا بھی ایک مرتبہ وہاں جانا ہوا. تو لوگوں نے بتلایا کہ 1962 سے پہلے وہاں کے کاروبار پر اور حکومت پر اور وہاں کے سماج پر مسلمانوں کا بڑا غلبہ تھا. بڑے کر و فر کے ساتھ وہ وہاں رہتے تھے، بڑی بڑی مارکیٹیں، بڑی بڑی فیکٹریاں، کارخانے، اور اللہ نے بڑی فراوانی عطا کی تھی.
لیکن جب مال و دولت کی کثرت آتی ہے ہوتی ہے تو اس کے ساتھ بہت سے مفاسد بھی پیدا ہو جاتے ہیں. ان مفاسد میں ایک بڑا مفسدہ یہ ہے کہ آدمی بڑائی میں مبتلا ہو جاتا ہے، دوسروں کو حقیر سمجھنے لگتا ہے، دینی تقاضوں سے غافل ہو جاتا ہے، زندگی اس کی خواہشات کے تابع ہو جاتی ہے. کچھ ایسے ہی حالات وہاں پیدا ہونے لگے تو وہاں لوگوں نے بتلایا کہ حضرت مولانا سید ابو الحسن علی میاں ندوی رحمۃ اللہ علیہ کا سفر ہوا، یہ انقلاب فوجی انقلاب سے پہلے کی بات، اور حضرت نے وہاں پر ایک تقریر فرمائی جو بعد میں ٹیپ بھی ہوئی اور پوری دنیا میں وائرل بھی ہوئی، جس میں آپ نے متنبہ فرمایا کہ اگر تم اپنے دین کی فکر نہیں کرو گے تو تمہاری دنیا بھی سلامت نہیں رہے گی، اور اس میں نہ رہو کہ آج تمہیں یہ چیزیں حاصل ہیں، اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ مشکل نہیں ہے، چٹکیوں میں حالات اوپر سے نیچے، نیچے سے اوپر ہو جاتے ہیں. تو لوگوں نے بتایا کہ حضرت کی ایسی فراست والی تقریر تھی کہ اس کے چند ہی سالوں کے بعد اچانک ایسا انقلاب آیا جس کا کوئی تصور نہیں کر سکتا تھا. جو بڑے بڑے کاروباری اور سرمایہ دار تھے منٹوں میں کوڑی کوڑی کے محتاج ہو گئے. تو وہاں کی فوج نے قابض ہو کر فوری طور پر ساری کرنسی کل عدم کر دی. اور بڑی بڑی فرموں میں گئے فوجی اہلکار اور کہا لکھو اس پہ تمہارے پاس کتنا سرمایہ ہے. اب اگر جو آپ نے لکھوا دیا انہوں نے تلاشی لی، اس سے کم نکلا تو چھوڑ دیا، اور زیادہ نکلا تو اسی بات پہ گرفتار کر کے وہ دکان نیلام کر دی دوسروں کے ہاتھ، سب پیدل ہو گئے. بہت سے جن کو موقع ملا وہ نکل کے کہیں اور چلے گئے. یہ تو بعد میں حالات کچھ اطمینان بخش ہوئے تو پھر دوبارہ گویا کہ انہوں نے زندگی وہاں شروع کی ہے. جن کا یہاں سے ایسا ربط رہا وہ خود قابل عبرت بن گئے، ہمارے لیے بھی وہ قابل عبرت ہیں کہ جو آج اچھی حالت میں ہیں وہ مغرور ہو کر کے اللہ سے غافل نہ رہے. تلک الایام نداولہا بین الناس، دنیا اسی کا نام ہے، ہر نعمت ہمیشہ یہاں باقی رہنے والی ہرگز نہیں ہے. یہ مکانات، یہ ویران خانے، یہ ٹوٹی ہوئی چھتیں، یہ ہمیں عبرت کا سبق دے رہے ہیں کہ اگر اگلی فکر نہیں کی تو آبادی ویرانے میں تبدیل ہو سکتی ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی روک نہیں. اس لیے ہمیں فکر کرنی ہے کہ ہم دین پر ثابت قدم رہے، اس کی فکر کرنی. اللہ نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا ہے، یہ دولت کیسے ہم تک اور ہماری نسلوں تک باقی رہے اس کے لیے فکر کرنی ضروری ہے. اور بظاہر اسباب اس کے لیے ہمیں دو کام کرنے پڑیں. ایک تو یہ کہ ہمارا تعلق
مسجدوں سے مضبوط ہو، مسجد سے جو آدمی جڑ جاتا ہے، جو گھرانہ جڑ جاتا ہے، جو لوگ جڑ جاتے ہیں، غیر محسوس طریقے پر ان کا دین پختہ اور مضبوط ہو جاتا ہے۔ یہ اچھی بات یہاں نظر آئی کہ مسجدیں آباد ہیں اور نئی تعمیر بھی جو مسجد ہو رہی ہے شاندار، اللہ تعالیٰ اس کو بھی آباد رکھے اور بنانے والوں کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ مسجد ایک مسلمان کے لیے ایسے ہی ضروری ہے جیسے مچھلی کے لیے پانی ضروری ہے اور ہمارے لیے ہوا ضروری ہے۔ بغیر پانی کے مچھلی تڑپ کر مر جاتی ہے اور بغیر ہوا کے انسان کا دم گھٹ جاتا ہے۔ اسی طرح جس آدمی کا تعلق مسجد سے قائم نہ رہے، اس کے دین ایمان کی بھی کوئی ضمانت گارنٹی نہیں دی جا سکتی۔ مسجد سے تعلق کیسے قائم ہوگا؟ جب معاشرہ با جماعت نماز کا پابند ہو، جبھی تو مسجد سے تعلق بنے گا۔ کوئی بھی ایسا مرد جو مسجد آ سکتا ہو، اس پر ضروری ہے کہ وہ پنج وقتہ نماز فجر سے لے کے عشاء تک مسجد میں آ کر با جماعت ادا کرے۔ یہ ماحول ہمیں گھر گھر میں بنانا ہے۔ اس سے برائیاں مٹیں گی اور اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط ہوگا۔ آپ نے علماء سے حدیث سنی ہوگی کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص گھر سے وضو کر کے مسجد کے لیے چلتا ہے، گھر سے وضو کر کے، یہ خاص بات ہے کہ من تطہر فی بیتی، یہ الفاظ، اس سے پتہ چلا کہ عام طور پر نمازیوں کے لیے افضل اولا یہ ہے کہ گھر سے باوضو ہو کے چلیں، چاہے مسجد میں کتنا ہی بڑھیا انتظام ہو، گرم پانی بھی ہو، حوض بھی ہو، سب کچھ ہو، مگر ہمارے لیے اپنے گھر میں وضو کر کے چلنا یہ افضل ہے۔ مسجد میں تو اس لیے کیا جاتا ہے کہ کوئی آدمی گھر جائے بغیر سیدھا مسجد میں آئے تو کہاں وضو کرے، تو انتظام یہاں کیا جاتا ہے، ورنہ اصل طہارت حاصل کرنے کی جگہ ہمارا گھر ہے۔ محلے کے آدمی گھر سے باوضو ہو کے چلیں۔ تو فرمایا کہ ہر ہر قدم پر ایک ایک نیکی ملے گی اور ایک گناہ مٹے گا۔ تو 100 قدم چل لیے فرض کرو، تو 100 نیکیاں مل گئیں، 100 گناہ مٹ گئے۔ مسجد میں آ گئے، ابھی نماز میں 5 منٹ ہیں فرض کیجئے، بیٹھ گئے انتظار میں، تو صرف اس بیٹھنے پر چاہے کچھ نہ کریں، خالی بیٹھے رہیں چپ چاپ باوضو، باتیں نہ کریں، چپ چاپ بیٹھے رہیں، تو حدیث میں ہے کہ فرشتہ ان کے لیے دعا کرتا ہے کہ اللہ یہ جو بیٹھا ہوا ہے نماز کے انتظار میں، اس کی مغفرت فرما دیجئے، اس پر رحمت فرما دیجئے، اللہم اغفر لہ وارحم۔ فرشتہ دعا کر رہا ہے۔ اب نماز شروع ہو گئی، امام نے قرات کی، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین پر پہنچا، تو پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ جب امام ولا الضالین کہے تو تم آمین کہو، آہستہ کہو مگر آمین کہو،
کیوں؟ فَإِنَّهُ مَنْ وَافَقَ تَأْمِينُهُ تَأْمِينَ الْمَلَائِكَةِ غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِ. جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے مل جائے گی اس کے پچھلے سب گناہ معاف. ایک سیکنڈ میں اعمال نامہ سیاہ جو تھا سفید ہو گیا. اور امام آگے بڑھا, رکوع میں گیا, رکوع سے سر اٹھایا تو پیغمبر علیہ السلام نے فرمایا کہ جب وہ سر اٹھائے تو تم ربنا لک الحمد کو, اذا قال سمع اللہ لمن حمدہ فقولوا ربنا لک الحمد فَإِنَّهُ مَنْ وَافَقَ تَحْمِيدُهُ تَحْمِيدَ الْمَلَائِكَةِ غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِ. جس کی ربنا لک الحمد فرشتوں کی ربنا لک الحمد سے مل گئی اس کے بھی سب گناہ معاف. تو اور چمک گیا اعمال نامہ. نماز پوری ہو گئی تو فرمایا کہ اب کم سے کم ایک دعا تو تمہاری ضرور ہی مقبول ہوگی ہر نماز کے بعد. کر لو دعا, دنیا کی دعا کرو, آخرت کی دعا کرو, کاروبار کی دعا کرو, ایمان کی دعا کرو. اللہ کے ہاں دینے میں کمی نہیں ہے, ہمارے ہاں مانگنے میں کمی ہو سکتی. اور پھر ارشاد ہوا کہ جو نماز اکیلے پڑھی جائے وہ اور جو جماعت سے پڑھی جائے, جب دونوں میں موازنہ کیا جائے گا تو جماعت کی نماز کا ثواب 27 گنا زیادہ ہے. محنت کم ہے, امام کے پیچھے جماعت سے نماز پڑھنے میں زیادہ دقت نہیں ہوتی کیونکہ قرات بھی نہیں کرنی. احناف کے ہاں تو کھڑے ہیں بالکل خاموشی, کھڑے رہو چپ چاپ, اور جماعت سے نماز پڑھنے میں احساس بھی کچھ نہیں ہوتا. اللہ اکبر کہا اور بس ٹیپ دب گیا, ٹیپ کا بٹن دب گیا, آٹومیٹک نماز چلتی اور سلام پہ پوری ہوتی ہے, گویا ریل نمٹ گئی. جو لوگ جماعت سے نماز کے پابند ہوتے ہیں اگر وہ اکیلے پڑھنے لگ جائے تو بڑے بھاری پڑھتے ہیں. ابھی رمضان المبارک آنے والے ہیں, تراویح اگر جماعت سے پڑھو تو کوئی زیادہ احساس نہیں ہوتا, یہی جماعت سے چھٹ جائے اکیلے پڑھنے پڑ جائے 20 رکعتیں تو اتنی نیند آئے گی کہ پوری ہونی مشکل ہو جائے. بوجھ پڑتا ہے یا نہیں؟ تو کام ہلکا ہے مگر ثواب عظیم الشان ہے. یہ بتایا جائے, یہ مزاج بنایا جائے, کوئی ایسا فرد گھر میں نہ رہے نماز با جماعت کے وقت جو مسجد آ سکتا ہو, مسجد میں آ کر کے نماز پڑھے. آپ دیکھیے معاشرے میں انقلاب آ جائے. جتنی بڑی آبادی ہے یہ مسجدیں ناکافی ہو جائیں گی جو مسجدیں یہاں بنی ہوئی ہیں, اتنی بڑی تعداد ہے. تو ایک تو لوگوں کو مسجد سے جوڑنا ہے, دین پر زندہ رہنا ہے تو یہ کرنا ہی پڑے گا, پھر بقیہ چیزیں اس کے ساتھ جڑیں گی. آدمی نمازی بنے گا تو وہی برائی سے بچے گا, نمازی بنے گا تو پاک رہے گا, نمازی بنے گا تو مسجد میں دین کی باتیں ہوں گی تو اس کے کان میں پڑیں گی, نمازی بنے گا تو اچھے لوگوں سے تعلق ہوگا, اچھی صحبتیں ملیں گی. دسیوں فائدے ہیں اس میں, ایک نہیں. دوسرا کام جو ہمیں کرنا ہے وہ اپنی نئی نسل کو دینی معلومات فراہم کرنا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ اسکول نہ بھیجیں, کالج نہ بھیجیں, ڈاکٹر نہ بنائیں, انجینئر نہ بنائیں, نہیں, سب بنائیے.
اس کی بھی ضرورت ہے، مگر کوئی بھی ہمارا بچہ بچی، پوتا پوتی، نواسا نواسی ضروری دین سے محروم نہ رہے۔ کیا عقائد ہیں، کیا فرائض ہیں، قرآن پاک کم سے کم اتنا جان لینا جس میں وہ اپنی نماز درست پڑھ سکے، یہ تو فرض کے درجے کی چیز ہے۔ جیسے نماز فرض ہے، اتنا ہی اتنا قرآن پڑھنا بھی اور جاننا بھی فرض ہے۔ اس کے لیے ہمیں اور آپ کو ان ایسے مکاتب کا قیام کرنا ہوگا، چلانا ہوگا، جس میں یہ بچے دین کی بنیادی تعلیم حاصل کر سکیں۔ ایسا نظام بنایا جائے کہ جو بچے اسکول جاتے ہیں، وہ جانے سے پہلے یا آنے کے بعد ایک گھنٹہ مکتب میں گزارے۔ بچے کی عادت یہ ہوتی ہے کہ یہ دوسرے بچوں کو دیکھ کے پڑھتا ہے۔ اگر آپ اکیلے بچے کو لے کے بیٹھ جائے نا، تو وہ کھیلتا ہی رہے گا، اس کا جی نہیں لگے گا، نہ پڑھانے والے کا جی لگے گا۔ اور وہی بچہ 10 بچوں کے ساتھ، 15 بچوں کے ساتھ پڑھے گا تو سب ایک ساتھ یاد کریں گے، کوئی اچھا پڑھے گا تو یہ بھی کوشش کرے گا میں بھی اس کی طرح پڑھوں، استاد کسی سے خوش ہوگا تو یہ بھی چاہے گا کہ میں بھی نمبر لاؤں، مجھے بھی انعام ملے وغیرہ۔ بہت سی باتیں مکتب کے ماحول میں سامنے آ جاتی ہیں، تو یہ بھی خوشی ہوئی کہ آپ کے ہاں ماشاءاللہ مکتب کی تعمیر باقاعدہ کی جا رہی ہے۔ ہم اسے اپنا کام سمجھ کر کے اس میں حصہ لیں، تعاون کریں، تاکہ ہماری نئی نسل دین سے وابستہ رہے، دین پر کیا ہے ثابت قدم رہے۔ اللہ تعالیٰ نے آیت میں فرمایا کہ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ، سجدہ گاہیں صرف اللہ کے لیے ہیں۔ اس کے دونوں مطلب ہیں کہ جو سجدے کی جگہ ہے وہ صرف اللہ کے لیے ہیں، تو گویا مسجد، جسے ہم مسجد کہتے ہیں، اور دوسرے یہ کہ سجدے کا عمل، سر کو جھکانا ایک خاص انداز میں زمین پر رکھنا، یہ صرف اللہ کی ذات کے لیے جائز ہے، کسی اور کے لیے نہیں۔ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کا نام مت جپو۔ جیسے غیروں سے، جیسے اللہ سے فریاد کی جاتی ہے، اس طرح دوسروں سے فریاد مت کرو۔ جو کچھ بھی مانگنا ہے اللہ سے مانگو، اللہ کا نام لو، یہ حکم ہمیں دیا گیا ہے۔ تو ہمیں ان دونوں چیزوں پر محنت کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بستی کو پھر حسب سابق آباد فرمائیں، آفات بلیات شرور اور فتن سے محفوظ رکھیں، ہر طرح کی خیر سے مالا مال فرمائیں۔ جو یہاں کے مرحومین ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت فرمائیں۔ یہاں کے جو لوگ دنیا کے جس جس خطے میں آباد ہیں، موجود ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے بھی دین اور دنیا کی سلامتی کے فیصلے فرمائیں۔ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ سے نوازیں۔ جو جس پریشانی میں ہیں انہیں اس پریشانی سے نجات عطا فرمائیں۔ اس مجلس کو بھی قبول فرمائیں۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔